सिंध के वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंजार को कौन सी बीमारी लाहक है? ज़ियाउल हसन लंजार लंदन क्यों जा रहे हैं? ज़ियाउल हसन लंजार डिप्रेशन का शिकार क्यों है? आसिफ अली जरदारी ने उनसे क्या मुकालमा किया? ज़ियाउल हसन लंजार क्या सोचते हैं? इन पर आज आपसे गुफ्तगू होगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और नाज़रीन, आज अहम जो बात आपके साथ शेयर करना जा रहा हूं वो है वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार के मुतालिक। ज़ियाउल हसन लंजार को कौन सी बीमारी सरजद हुई है और कौन सी बीमारी में वो मुब्तला है? जी हाँ नाज़रीन, काफ़ी अरसे से ज़ियाउल हसन लंजार जो हैं वो एक अहम बीमारी जो पाकिस्तान में पाई जाती है उसमें मुब्तला हो चुके हैं और उन्होंने अपनी क़यादत को कहा कि मुझे लंदन जाने के लिए छुट्टी दी जाए। लंदन में जाना चाहता हूँ अपना इलाज करवाने के लिए और इलाज करवा कर वापस आ जाऊँगा, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत उसे नहीं छोड़ रही है। ज़ियाउल हसन लंजार जो काफ़ी डिप्रेशन का शिकार हैं और काफ़ी अर्सा कबल जब आसिफ अली जरदारी जो सदर ममलिकत हैं उनसे मुलाकात करने के लिए गए तो वहाँ पर आसिफ अली जरदारी ने उनसे कहा कि आपको क्या हो गया है कि सुकड़ गए हैं, क्या वजह है? कहा कि सर मैं डिप्रेशन का शिकार हूँ, काफ़ी अरसे से डिप्रेशन के शिकार में मुब्तला हूँ। जिस पर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि ऐसा कौन सा बोझ है आप पर जिसकी वजह से आप इसको सर पर उठा रहे हैं और डिप्रेशन का शिकार होते जा रहे हैं? जिस पर उन्होंने कहा कि जिम्मेदारी बड़ी आपने दी है जो मैं संभाल रहा हूं लेकिन दिल पर भी ले रहा हूं। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि ये मामला तो होते रहते हैं, आप किस वजह से परेशान हैं? तो वो बातें आपको नाजरीन मैं खुलकर बताऊंगा। एक तो उनकी बीमारी के मुतालिक बताऊंगा, जब कराची के जो इलाका है जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब चीनी इंजीनियर्स पर हमला हुआ था तो वो इन दिनों ज़ियाउल हसन लंजार एक निजी अस्पताल के अंदर एडमिट थे क्योंकि वो काफ़ी अलील थे, बीमार थे, जिस पर बम धमाके की वजह से वो अस्पताल से निकल आए और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, जिस पर आईजी सिंध, डीआईजी और दीगर जो मुतल्लिका इदारों के एहलकार और अफसरान हैं उन्होंने वज़ीर दाखिला सिंध को बताया कि अपनी जान की परवाह करें, ये इससे वाक़यात होते रहते हैं, आप इससे क्यों परेशान हो रहे हैं, क्यों जो है वो इसको सर पर उठा रहे हैं, क्यों इनको जो है वो सीरियस और संजीदा ले रहे हैं? जिस पर ज़ियाउल हसन लंजार ने कहा कि मुझ पर जिम्मेदारी बड़ी है, जिम्मेदारी की वजह से मैं परेशान रहता हूँ और परेशानी का ये सबब जो है वो बड़ी जिम्मेदारी है मेरे ऊपर। वज़ीर दाखिला को कहा गया कि आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं और इसको सीरियस नहीं लें, ये वाक़यात पाकिस्तान में रोज़ का मामूल होते रहते हैं। जिस पर उन्होंने एक की भी नहीं सुनी और हर बात पर जो है वो ब्रीफिंग लेते रहे। शर और वहाँ पर जो सेलर तकरार हुआ था घोटकी में, उस पर भी काफ़ी वो रंजीदा और गमज़दा हुए थे और इससे जो सर पर उठाकर 3 बजे रात को जो है वो उन्होंने आईजी सिंध को फ़ोन कर दिया और कहा कि इस मामले को देख लें। कहा कि सर जी ये सुबह होने दो, प्रेस रिलीज़ आप जारी कर दें और इससे आगे आप इसको संजीदा नहीं लें। अगर 3 बजे रात को वज़ीर दाखिला आईजी सिंध को फ़ोन करेगा तो यकीनन आईजी सिंध भी बोलेगा कि 3 बजे रात को हम क्या कर सकते हैं, इस वाक़े को सुबह होने दो। और वज़ीर दाखिला कह ही रहे हैं और हम गुलाम नबी मेमन ने कहा कि एसपी लेवल से लेकर आईजी तक पहुँचते हैं और हमारे इस दौर से या इस वक्त से हज़ारों ऐसे वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं और ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, इसमें सीरियस होने की कौन सी बात है जिसको आप सीरियस ले रहे हैं? एक तो ये हो गई कि वो डिप्रेशन का शिकार हैं और दूसरा ये है कि वो छुट्टी पर लंदन जाना चाहते हैं। और अब जो मैं आपको बात बता रहा हूँ वो ये है कि ज़ियाउल हसन लंजार फेफड़ों की बीमारी में मुब्तला है। जी हाँ नाज़रीन, ज़ियाउल हसन लंजार के फेफड़े काम नहीं कर रहे हैं जिसकी वजह से वो काफ़ी तकलीफ़ में है
اور لوگ کہتے ہیں کہ ضیاء الحسن لنجار اچھے طریقے سے بول بھی نہیں پا رہے ہیں اور اچھے طریقے سے گفتگو بھی نہیں کر رہے ہیں. جو شخص علیل ہوگا، جو شخص بیمار ہوگا، جو شخص اس عہدے کے قابل ہی نہیں ہوگا، یقیناً وہ کیا گفتگو کرے گا، کیا بات کرے گا، کیا جو ہے وہ منہ کھول کر بات کرے گا. تو ان کے لیے کافی یہ دشواریاں پیش آ رہی ہیں. اور تیسری جو آخری بات آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اس کو لندن نہیں جانے دیا گیا. اسے کہا گیا کہ آپ یہیں پر رہیں، لندن نہیں جائیں، اور آپ کا علاج یہیں پر ہوگا اور آپ کا علاج کیا جائے گا. لیکن یہاں پر ان کا علاج نہیں ہو رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگر وہ لندن جائیں بھی تو واپس نہ بھی آئیں. یہ میری بات آپ نوٹ کر لیں کہ ضیاء الحسن لنجار یہاں سے گئے علاج کے بہانے، تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان وہ لوٹ کر واپس ہی نہ آئے، کیونکہ آصف علی زرداری، فریال تالپور اور بلال بھٹو زرداری کو تو کچھ ہونے والا نہیں ہے، اور اللہ نہ کرے کہ انہیں کچھ ہو. لیکن ضیاء الحسن لنجار بڑی لوگوں کے ساتھ دشمنیاں اٹھا بیٹھے ہیں. ضیاء الحسن لنجار کا جو ہے وہ اسماعیل ڈائری کے ساتھ ایک ٹاکرا آپ نے سنا ہوگا چل رہا ہے. اسماعیل ڈائری کے حوالے سے انہیں لاپتہ کیا گیا ہے، اور اس سے جو ہے وہ اوپن ٹرائل ان کا نہیں چلنے دیا جا رہا. یہ یقیناً دشمنی جو ڈائری برادری کے ساتھ ہے وہ کسی اور کی نہیں، وہ ہو گئی ہے ضیاء الحسن لنجار کی. ضیاء الحسن لنجار اس میں سے پریشان ہو گئے ہیں کہ کس طرح جان چھڑائی جائے اسماعیل ڈائری سے، کیونکہ چند سال قبل بار کے جو رہنما تھے سلام ڈائری نواب شاہ کے، ان کا مرڈر ہوا تھا، جس کا الزام بھی ضیاء الحسن لنجار پر لگا تھا. لیکن ضیاء الحسن لنجار نے ان کو جو کہتے ہیں کہ اپنی صفائی دے کر جان چھڑوائی تھی، وہ بھی قصہ ابھی تک انہوں نے نہیں چھوڑا ہے. اور ڈائری برادری جو ہے وہ دو حصوں میں تقسیم ہے. ایک حصہ جو ہے وہ اسماعیل ڈائری کے ساتھ ہے، اور دوسرا حصہ سردار خان محمد ڈائری کے ساتھ ہے اور بہادر ڈائری کے ساتھ. یقیناً اسماعیل ڈائری کی بھی وہاں پر سے ہے، اور چاہتے ہیں کہ ضیاء الحسن لنجار اس طرح کی دشمنی کیوں کر رہا ہے. دوسری دشمنی یہ ہے کہ جو دھارے جو برادری ہے، جس میں جو ہے وہ اہم پوسٹوں پر رہنے والے پنو عاقل کے دھارے جو ہیں، ان کے منور دھارے جو کلارک ہیں یا ریونیو ڈپارٹمنٹ میں، اور جو رجسٹرار آفیس جمشید ٹاؤن 2 میں تھا، اور اب ان کو تبادلہ کر کے جو ہے وہ 1 میں رکھا گیا تھا، جہاں پر زمین جو تھی 1 ارب سے زائد کی فریال تالپور کی، اس کو اس نے اپنے بھائی کے نام پر ٹرانسفر کر کے ایک بین الاقوامی چیٹر کو فروخت کر دی. اس پر بھی وہ جو ہے وہ دھارے جو برادری جو ہے، جس میں اکرام اللہ دھارے جو ہوا، سیف اللہ دھارے جو ہوا، طارق دھارے جو ہوا، ظفر اللہ دھارے جو ہوا، اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے جو اس وقت موجودہ سیکریٹری وفاق میں بیٹھے ہیں وہ ہوا، اور کشمیر دھارے جو جنہوں نے کافی عرصہ قبل سیف اللہ دھارے جو اور دیگر جو دھارے جو برادری ہے ان کو کافی سہولت میسر کر کے دی، کراچی کے پلاٹوں کے حوالے سے ان کے نام پر ٹرانسفر کروا کے دیے. تو یہ خاص چہیتے تھے منور اور جو ہے وہ کشمیر دھارے جو. منور کو ضیاء الحسن لنجار نے ملتان کے قریب پکڑ کر جیل میں رکھا ہوا ہے، اور اس کا ٹرائل نہیں ہونے دیا جا رہا. ضیاء الحسن لنجار اس کا ٹرائل ہونے نہیں دے رہا ہے، اور وہ اب تک جو ہے وہ جیل میں ہے، اور بغیر کسی ایف آئی آر کے سینٹرل جیل کراچی میں ہے. منور جو دھارے جو ہے کلارک تھا ریونیو میں، اس نے جو فریال تالپور ہے اس کا پلاٹ جو وہاں عوامی مرکز کے سامنے سندھی مسلم سوسائٹی کہتی ہے، اس کا جو پلاٹ تھا وہاں پر 1.5 ارب سے زائد کی ملکیت کا اس کو فروخت کر دیا ہے. وہ پلاٹ بھی دے رہے ہیں، ہر چیز کر رہے ہیں، لیکن اس کو ابھی چھوڑا نہیں جا رہا ہے. اور جو فریال تالپور ہے ایک پر ہی اڑی ہوئی ہے کہ میرے ساتھ اس نے زیادتی کیوں کی ہے. یہ معاملہ بھی جو ہے وہ ضیاء الحسن لنجار کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے. اور اس سے قبل جو ہے وہ ان کا حلقہ مورو کا ہے، اور وہاں پر جتوئیوں سے پہلے ہی اس نے دشمنی مول لی ہے. اور جتوئی جو راضی خان ہے، ان کی والدہ یا مرتضی جتوئی، انہوں نے علل اعلان کہا تھا کہ ضیاء الحسن لنجار کو ان سے جو دشمنی ہے
وہ یقیناً مہنگی پڑے گی، اور یہ دشمنی کوئی اور نہیں کر رہا، ضیاء الحسن لنجار کر رہا ہے۔ تو یہ ان برادریوں کی دشمنی الگ ہو گئی اور کافی معاملات جو ہیں وہ الگ ہو گئے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کافی ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہیں وزیر داخلہ سندھ، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی جو موجودہ قیادت ہے انہیں چھٹی دے دے، کیونکہ یہ تو اپنے کیسوں سے مقدمات سے جان چھڑوا لیں گے، کوئی بھی برادری ان کے ساتھ دشمنی تو نہیں کر سکتی، البتہ میرے ساتھ جو ہوگا وہ کافی بھیانک ہوگا، اور میں ان رہنماؤں کی وجہ سے دشمنی نہیں مول سکتا ہوں، اور دشمنی تو انہوں نے کافی مول لی ہے۔ اب ان سے جان چھڑانے کے لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ میں علاج کے خاطر جو ہے وہ اس ملک سے چلا جاؤں، اور جیسے ٹپی چلے گئے تھے اور ٹپی کی طرح میں بھی کہ اسی طرح رفو چکر ہو کر کوئی سکھ کا سانس لے لوں، اور کافی یہاں پاکستان میں رہ گیا اور وزارتوں کا مزہ بھی لے لیا، اب جو ہے وہ کافی عرصہ باہر گزارنا چاہتے ہیں اور اس ڈپریشن سے نکالنے کے لیے اپنے آپ کو